بسم اللہ الرحمن الرحیم وبہ نستعین یقول الرسول صلی اللہ علیہ وسلم حق المسلم علی المسلم ست اذا لقیتہ فسلم علیہ واذا دعاک فاجبہ واذا استنصحک فانصحہ واذا عطس فحمد اللہ فشمتہ واذا مرض فعدہ واذا مات فاتبعہ۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ایک مسلمان کا حق دوسرے مسلمان پر 6 ہیں، حقوق 6 ہیں۔ ایک تو یہ ہے کہ جب آپس میں ملاقات ہو سلام کریں، اور دعوت دے تو دعوت کو قبول کریں جائز ہو تو، اور تم سے مشورہ لے تو اس کو اچھا مشورہ دو، چھینکتا ہے الحمدللہ کہتا ہے تو اس کا جواب دو، بیمار پڑ جائے تو جا کر اس کی عیادت کرو، انتقال ہو جاتا ہے تو اس کے جنازے کا حق ادا کرو۔ یہ 3 باتیں تو پچھلے مرتبے ہم نے یہ حقوق بتائے تھے، ان میں سے کچھ حقوق کا ذکر ہو گیا اور کچھ حقوق باقی ہیں تو ان کو ذکر کر رہے ہیں۔ چوتھا حق ایک مسلمان کا، ایک مسلمان پر یہ ہے، ایک مسلمان بھائی اگر چھینکتا ہے اور الحمدللہ کہتا ہے تو سننے والوں کو چاہیے یرحمک اللہ کہے، یہ دعا دے، اور چھینکنے والا بھی اپنے بھائی کا حق ادا کرتے ہوئے کہا یہدیکم اللہ یصلح بالکم۔ اب اس کا مطلب کیا ہوا؟ چھینک آنے کے بعد اس نے الحمدللہ کہا، ساری تعریفیں اللہ کے لیے ہیں، یعنی مطلب یہ کہ چھینک آئی صحت کی علامت ہے، سر ہلکا ہوتا ہے، اور صاحب اس کی وجہ سے ایک موت قریب آ کے جاتی ہے، جیسا کہ کچھ لوگوں نے لکھا ہے کہ چھینکتے وقت دل کی جو حرکت ہوتی ہے وہ 1 سیکنڈ سے بھی کم مدت کے لیے رک کر پھر شروع ہوتی ہے۔ ایسے ہم نے کسی مضمون میں پڑھا تھا، تو الحمدللہ اللہ نے میری جان بچائی، اللہ نے میرا سر ہلکا کیا، اللہ تعالیٰ نے مجھے شفا نصیب فرمائی۔ چھینک شفا کی علامت ہے، اس لیے الحمدللہ بولا۔ اب سننے والا کہتا ہے یرحمک اللہ، ہمیشہ اللہ کے آپ پر رحمت ہوتی رہے، ہمیشہ اللہ تعالیٰ آپ کو صحت عافیت کے ساتھ رکھے، اللہ تعالیٰ ہمیشہ آپ کو پریشانی کو دور کرے۔ دیکھیے ایک مسلمان بھائی کے دل میں ایک مسلمان بھائی کے لیے کتنا خلوص، کتنی محبت، کتنے اچھے تعلقات ہوتے ہیں۔ اچھا، اس کے بعد چھینکنے والا کہتا ہے یہدیکم اللہ ویصلح بالکم، اللہ تم کو ہدایت دے بھائی، میرا خیال کیا، اللہ آپ کو ہر آدمی کا خیال کرنے کا کی توفیق دے، ہدایت دے، اور صاحب تمہاری بھی پریشانیاں سب دور کریں۔ دیکھیے کیسے دعا ایک دوسرے کو دیتے رہتے ہیں، اس کا خیال کرنا چاہیے۔ حدیث کے اندر آیا کہ صاحب کوئی آدمی چھینکے بسم اللہ کہے تو اس کا جواب دو۔ اب کوئی بھی چھینکے، مسلمان بیوی چھینکے، شوہر چھینکے، ماں چھینکے، باپ چھینکے، امام صاحب چھینکے، یہ سب ایسے صورت میں ہم کو چاہیے کہ صاحب الحمدللہ وہ کہیں تو ہم جواب دیں۔ لیکن نماز کی حالت میں کوئی آدمی جواب نہ دے، الحمدللہ کہہ سکتا ہے، اگرچہ کہ کچھ علماء نے کہا کہ نماز میں الحمدللہ نہیں کہنا چاہیے، لیکن اس کا کوئی واضح ثبوت نہیں ہے کہ صاحب مت جواب دو، یہ الحمدللہ کہو، نہیں ہے۔ اس لیے چھینک اگر نماز میں بھی آ جائے تو الحمدللہ کہنا چاہیے، آہستہ کہنا چاہیے، اس کا جواب نہیں دینا چاہیے نماز کی حالت میں۔ نماز کے بعد آپ چاہیں تو جواب دے سکتے ہیں، تو کوئی بھی چھینکے اس کے چھینک کا جواب دینا چاہیے۔ بچے چھینکتے ہیں، ان کو بھی سمجھانا چاہیے، بتانا چاہیے، بولنے کے لائق ہیں، بولو الحمدللہ بولو، اگر بولے تو پھر ہم یہ کہیں یرحمک اللہ۔ ہم کو بھی بچوں سے بھی کہنا چاہیے اور بچوں کو بھی یہ دعا سکھانی چاہیے۔ تو دیکھیے کہ چھینک اللہ کی ایک نعمت ہے، اس کا خیال کرنا چاہیے۔ چھینکتے وقت بعض باتوں کا خیال کرنا چاہیے۔ ایک بات تو یہ ہے کہ آدمی چہرے کے سامنے، منہ کے سامنے ہاتھ رکھ کے چھینکے، تاکہ اس کے تھوک کے چھینٹے دوسروں پر نہ پڑیں۔ اور آج کل سائنس والے تو کہتے ہیں نا کہ سب بیماریاں ہوتی ہیں اور وہ جراثیم پھیلتے ہیں، وہ ہوں کہ نہ ہوں، ہم کو اس سے کیا مطلب ہے؟ ہمارے نبی نے تو ہم لوگ کو بتا دیا کہ صاحب
چہرے پر ہاتھ رکھ کے منہ پر ہاتھ رکھ کے چھینکو تاکہ تمہارے تھوک کے چھینٹے دوسروں پر نہ پڑیں۔ تیسری بات یہ بھی خیال کرنے کی چھینکنے والے کو وَلْيَخْفِضْ صَوْتَهُ اپنی آواز کو ہلکی کرنی چاہیے۔ بعض لوگ چھینکتے ہیں تو معلوم ہوتا ہے کوئی بم گرا، مجلس کے سارے لوگ اچھل جاتے ہیں، کیا بھئی کیا ہوا؟ تو معلوم ہے فلاں آدمی چھینکے ہیں۔ یہ کیا طریقہ ہے؟ یہ ایک طرح سے بد اخلاقی ہے، بدتمیزی ہے، اور ایک طرح سے سمجھے کہ اپنے بھائیوں کو تکلیف دینا ہے۔ لہٰذا چھینکتے وقت ان ساری باتوں کا خیال کرنا چاہیے۔ اگر کوئی کافر چھینکے الحمدللہ بھی کہے تو نہیں، ان کے لیے کہیں گے یہدیکم اللہ، اتنا ہی کہیں گے، وہ نہیں کہیں گے یرحمک اللہ، بلکہ یہدیکم اللہ، اللہ تم کو دین کی ہدایت دے، اللہ تعالیٰ اسلام کی توفیق دے، یہ اس کو کہنا چاہیے۔ تو لہٰذا کتنی پیاری دعا ہے، دیکھیے کہ ان سب چیزوں کا خیال کرنا چاہیے۔ ایک مومن اپنے مومن بھائی کی چھوٹی سے چھوٹی خوشی میں بھی اور اس کی صحت میں بھی خیال کرتا ہے کہ صاحب چلو میرا بھائی ہے، اس کے لیے دعا کریں، اس کے لیے اچھے جذبات رکھیں، اتنی یہ حقوق ادا کریں۔ تو میں نے کہا کہ دنیا کے اندر جتنی لڑائی فساد یہ سب چیزیں ہیں حق تلفی کی وجہ سے ہوتی ہیں، لہٰذا حق تلفی کو چھوڑ دیں تو انشاءاللہ ہمارے درمیان آپس میں محبت پیدا ہوگی اور آپس کے تعلقات اچھے سے اچھے ہوں گے۔ لہٰذا ایک حدیث کے اندر ایک مسلمان کا حق جو بتایا گیا ہے، چھینکے الحمدللہ کہے تو یرحمک اللہ، الحمدللہ نہیں بولا تو پھر جواب بھی نہیں ہے۔ اللہ کے رسول کے پاس ایک آدمی چھینکے الحمدللہ نہیں بولے، دوسرے آدمی چھینک الحمدللہ بولے تو ان کو تکلیف ہو گئی، جن کو اللہ کے رسول نے جواب نہیں دیا یرحمک اللہ، تو کہا اللہ کے رسول میں چھینکا تو آپ نے مجھے یرحمک اللہ نہیں کہا، اور وہ چھینکیں تو ان کو آپ نے یرحمک اللہ کہا۔ کہا ہاں جی تم چھینکے تو الحمدللہ بولے، الحمدللہ بولتے تو میں بولتا تم کو یرحمک اللہ، اور یہ آدمی چھینکا الحمدللہ بولے تو اس لیے میں یرحمک اللہ بولا۔ تو لہٰذا چھینک بھی ایک صحت کی علامت ہے، اس کا خیال کرنا چاہیے۔ اللہ توفیق دے۔